بر صغیر، بر صغیر بر اعظم ایشیا میں ایک بڑا جزیرہ نما خطہ ہے جو بحر ہند کے شمال میں ہے۔ اس خطے کو بر صغیر اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ جغرافیائی اور علم ارضیات کے مطابق یہ بر اعظم کے دیگر علاقوں سے مختلف ہے۔ اس میں 7 ممالک آتے ہیں: ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، بھوٹان، مالدیپ، نیپال اور سری لنکا۔ جغرافیائی طور پر بر صغیر کو ان حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے: ہمالیہ یعنی ہمالیائی ریاستیں، دریائے گنگا کا میدان، جزیرہ نما بھارت، سطح مرتفع دکن، دریائے سندھ کا میدان، بحر ہند کی ریاستیں۔ بر صغیر کسی بر اعظم سے منسلک ایک وسیع علاقے کو کہتے ہیں، تاہم بر صغیر کی کوئی واضح تعریف نہیں۔ بر صغیر کسی پہاڑی علاقے یا زمینی پرت کے ذریعے بر اعظم سے جدا علاقے کو کہہ سکتے ہیں، تاہم عام طور پر بر صغیر کا مطلب جنوبی ایشیا یا بر صغیر پاک و ہند لیا جاتا ہے۔ قشر زمین کی ساخت کے علم کے مطابق کسی چھوٹی بر اعظمی پرت کے کسی بڑی پرت سے ملنے کے مقام کو بر صغیر کہہ سکتے ہیں۔ اس طرح بر صغیر انڈین پرت اور عربی پرت پر واقع ہے اور بر صغیر کہلایا جا سکتا ہے۔ بر صغیر لاکھوں سالوں قبل مڈغاسکر پلیٹ سے جڑا ہوا تھا، پھر آہستہ آہستہ یہ شمال کی طرف چلتی رہی، پھر جا کر یورازین پلیٹ سے جا ملی۔ اسی وجہ سے آج کل ہمالیہ اور کراکرم کے پہاڑ موجود ہیں۔